बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, वेलकम करता हूं आपको अपने मालूमाती चैनल पर। नाज़रीन कराम, आइए आज हम डिस्कस करते हैं FIA यानी कि फेडरल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी को, पाकिस्तान की सिविल सबसे बड़ी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी। इसके बारे में आज हम डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि FIA को कब और क्यों बनाया गया, इसका स्ट्रक्चर कैसा है, ये किस तरह से काम करता है और इसमें कौन कौन सी मेन विंग्स पाई जाती हैं। तो सबसे पहले आपको थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड बताता हूँ कि FIA का जो बैकग्राउंड है ये कहाँ से शुरू होता है। तो दरअसल इसकी जो कहानी है ये 1942 से शुरू होती है, ब्रिटिश की जब यहाँ पे हुकूमत थी इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। तो ब्रिटिश ने नाज़रीन जो सिविल सर्विस थी इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, उनके ऊपर नज़र रखने के लिए और उनको इन्वेस्टिगेट करने के लिए, उनकी तरफ से की जाने वाली करप्शन के हवाले से इन्वेस्टिगेशन करने के लिए उन्होंने क्या किया कि उन्होंने स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट के नाम से जो है एक अदारा कायम किया पाकिस्तान और हिंदुस्तान बनने से पहले। 1947 को जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान बन गया तो उसके बाद फिर इस अदारे को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया गया, बंटवारा कर दिया गया। किसके दरमियान? इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान। इंडिया ने नाज़रीन इसका जो नाम है उसी वक्त चेंज करके CBI रख लिया, जैसा कि हिंदुस्तान का ये सबसे बड़ा इन्वेस्टिगेटिव अदारा है, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इंडिया। जबकि पाकिस्तान की जो हुकूमत है इसने इसका नाम तब्दील नहीं किया और इसको जो है इसके सामने सिर्फ पाकिस्तान रखा और स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट के नाम से जो है इसको एज ए इट काम करने दिया 1947 के बाद। और ये सिलसिला नाज़रीन 1947 से लेकर जो है 1974 तक इसी तरह से जारी रहा। उसके बाद नाज़रीन फिर FIA का जो है बाकायदा जो है बुनियाद रखी गई थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में, यानी कि पाकिस्तान बनने के बाद जब 1971 की जंग हुई भारत और पाकिस्तान के दरमियान। तो उस वक्त जब बाद में जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो है वो इक़्तिदार में आए तो उन्होंने नाज़रीन फिर FIA की जो है बाकायदा बुनियाद रखी। और उसकी बुनियाद उन्होंने कब रखी थी? 13 जनवरी 1975 को एक एक्ट पास किया पार्लियामेंट से, जिसको हम FIA एक्ट 1974 के नाम से जानते हैं। उन्होंने नाज़रीन FIA की जो है बाकायदा बुनियाद रखी। अब नाज़रीन आपको उसके कोर ऑब्जेक्टिव बताते हैं कि FIA के जो कोर ऑब्जेक्टिव हैं ये कौन कौन से हैं। इसका नाज़रीन जो सबसे बड़ा ऑब्जेक्ट है, जो कि इसका हर अदारे का नाज़रीन अपना अपना एक ऑब्जेक्टिव होता है, गोल होता है। तो इसका जो मेन गोल है वो पाकिस्तानी आवाम के इंटरेस्ट की हिफाजत करना, उनको मुख्तलिफ़ किस्म के क्राइम से महफूज रखना, पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी जैसे संगीन जुर्मों के ऊपर नज़र रखना, उनको बर वक्त इन्वेस्टिगेट करना और सबोताज करना, करप्शन के बड़े बड़े स्कैंडल को इन्वेस्टिगेट करना, और इसके साथ साथ स्मगलिंग, मनशियात, इंसानी स्मगलिंग जैसे शदीद नौइयों के जराइम से पाकिस्तान को महफूज रखना इसके कोर ऑब्जेक्टिव्स हैं। अब नाज़रीन आपके सामने लाते हैं इसका स्ट्रक्चर किस तरह से काम करता है FIA का। तो नाज़रीन इसका जो स्ट्रक्चर है ये मैं आपको बताऊंगा। FIA जो है इसका जो हेडक्वार्टर है ये इस्लामाबाद में वाक़या है। इसके नाज़रीन 7 प्रोविंशियल ऑफिसर हैं जो कि जोन के नाम से जाने जाते हैं, जिनमें सिंध 1, सिंध 2, पंजाब 1, पंजाब 2, KP की, बलोचिस्तान एंड फेडरल कैपिटल इस्लामाबाद। तो फेडरल कैपिटल इस्लामाबाद वाला नाज़रीन इसका जो जोन है वही जो पाकिस्तान के नीम खुद मुख्तार इलाके हैं गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू और कश्मीर, उनको भी जो है ये कवर करता है। उसके बाद नाज़रीन ये जो अदारा है इसको हेड करता है DG। कौन इसको हेड करता है? DG FIA। ये नाज़रीन इसको हेड करता है। किसकी जानब से अपॉइंट किया जाता है? ये अपॉइंट किया जाता है नाज़रीन वजारते दाखिला की जानब से। FIA जो है ये इंटीरियर मिनिस्ट्री के मातहत काम कर रहा होता है, उसकी एक सिविल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है। और ये DG कौन बन सकता है? DG वो बंदा बन सकता है नाज़रीन जो कि ग्रेड 21 और 22 का पुलिस ब्यूरोक्रेसी में से सबसे सीनियर 3 बंदा हो, 21 या 22 ग्रेड का हामिल हो और सबसे सीनियर हो, वो नाज़रीन इसका DG बन सकता है। इसके अलावा नाज़रीन जो मैंने आपको बताया कि इसको प्रोविंशियल लेवल पे जितने भी इसके दफातर हैं, 7 दफातर हैं, जिनमें 2 पंजाब में है, पंजाब 1, पंजाब 2, और 2 सिंध में है, सिंध 1, सिंध 2, एक बलोचिस्तान, एक KP के और इस्लामाबाद में है। जो उसके प्रोविंशियल हेडक्वार्टर हैं उसको कौन लीड करता है? डायरेक्टर्स। फॉर एग्जांपल पंजाब की अगर हम बात करते हैं कि पंजाब में जो जोन 1 है, पंजाब 1 का जो जोन है उसका जो सरबराह होगा वो कौन होगा? डायरेक्टर। इसके साथ साथ नाज़रीन इसके जो है वो छोटे छोटे दफातर भी हैं पूरे मुल्क में, जिसको हम विंग्स के नाम से जानते हैं या सर्कल्स के नाम से जानते हैं। फॉर एग्जांपल एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग ये भी एक सर्कल है, और इस सर्कल का जो सरबराह होता है वो नाज़रीन एडिशनल डिप्टी डायरेक्टर होगा।
اور ایڈیشنل ڈپٹی ڈائریکٹر کے نیچے آگے کام کرتے ہیں انسپیکٹر، سب انسپیکٹر، اسسٹنٹ وغیرہ۔ اب اس کا سٹرکچر ناظرین آپ کے سامنے آ گیا، اور یہ ایف آئی جو ہے یہ ڈائریکٹلی رپورٹ کرتا ہے انٹیریئر منسٹری کو، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ انٹیریئر منسٹری کے ماتحت کام کرتا ہے۔ اب ناظرین آپ کو بتاتے ہیں اس کی جو ڈپارٹمنٹ ہیں وہ کون کون سے ہیں، جو اس کی میجر ونگز ہیں۔ تو ناظرین اس کے جو ٹوٹل یونٹ ہے وہ تقریباً 13 ہے، لیکن جو ایکٹیو ڈپارٹمنٹ ہے وہ ہے جناب 12، جن میں سب سے بڑا ہے اینٹی کرپشن۔ پاکستان میں ناظرین جتنے بھی وفاقی سرکاری ادارے ہیں، جیسا کہ نادرا ہے یا واپٹا ہے یا سی ڈی اے ہے یا جو دیگر جو وفاقی ادارے ہیں، ان اداروں میں ناظرین جو کرپشن ہوتی ہے، چاہے وہ کرپشن بیوروکریسی کی جانب سے کی گئی ہو اور سرکاری افسروں کی جانب سے کی گئی ہو، یا جو بڑے بڑے جو کمیشنز لیتے ہیں ہمارے پولیٹیشین جو ہے، اکثر جو ایف آئی اے بڑے بڑے سکینڈل جو انویسٹیگیٹ کرتا ہے وہ ہمارے پولیٹیشین جو ہے ان کے سکینڈلز کو انویسٹیگیٹ کرتا ہے۔ تو یہ کرپشن جو ہے اس کی پرائورٹی ہے، سب سے زیادہ جو یہ کام کرتا ہے ایف آئی اے یہ کرپشن کو لے کے کرتا ہے، یہ کرپشن کے بڑے بڑے سکینڈل کو انویسٹیگیٹ کرتا ہے اور سزائیں دلاتا ہے عدالت سے۔ دوسرا ناظرین اس کا جو بڑا کام ہے، بڑا جو اس کا ونگ ہے وہ ہے جی اینٹی ہیومن ٹریفکنگ اینڈ اسمگلنگ۔ یہ ناظرین وہ کام کرتا ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا کام ہے، یعنی کہ یہ ایسے لوگ جو کہ انسانوں کو باہر بھجواتے ہیں لانچوں کے ذریعے، ترکی ایران کے راستے باہر بھجواتے ہیں، ایسے لوگوں کے اوپر نظر رکھتا ہے جو کہ انسانوں کا اسمگلر ہوتا ہے اور انسانوں کو غیر قانونی طریقے سے باہر بھیجتا ہے، ان کے اوپر یہ ادارہ نظر رکھتا ہے، ان کے خلاف کام کرتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین کاؤنٹر ٹیررزم جو ہے، کاؤنٹر ٹیررزم کے خلاف بھی یہ ادارہ جو ہے ہر اول دستے کا کردار ادا کر رہا ہے۔ حالیہ جو پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی، اس ادارے نے ٹیرر ایکٹیویٹیز ہیں اور ٹیرر جو پلانز ہیں، جو منصوبے ہیں، ان کو بر وقت جو ہے ان کو نہ صرف ان کی آئیڈینٹیفیکیشن کی، ان کو نشاندہی کی، بلکہ ان کو سبوتاژ کیا اور دہشت گردی کے خلاف کام کرنے والی تنظیمیں ان کی اس نے ادارے نے مدد کی۔ اس کے بعد کرائم، اکنامک کرائم، اکنامک کرائم سے مراد ایسا کرائم جس سے پاکستان کو معاشی طور پہ نقصان ہو، جس سے معاشی طور پر نقصان ہو۔ فار ایگزامپل کوئی اگر ناجائز طریقے سے باہر سے کوئی چیز سمگل کرتا ہے، کوئی پروڈکٹ سمگل کرتا ہے، موبائل سمگل کرتا ہے، تو یہ بارڈر پہ جو ہے ایسے لوگوں کے اوپر نظر رکھتا ہے اور اس کو پکڑتا ہے، کیونکہ اکنامک کرائم سے یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی ناجائز طریقے سے باہر سے چیزیں منگواتا ہے تو اس سے پاکستان کو نقصان پہنچتا ہے، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ اس کو ٹیکس نہیں ملتا۔ اس کے بعد ناظرین یہ جو ہے سائبر کرائم کے حوالے سے کام کرتا ہے۔ آج کل جو انٹرنیٹ کا فراڈ چل رہا ہے اس کے حوالے سے ہی کام کرتا ہے۔ انٹرنیٹ کے ذریعے جو غیر قانونی ہراساں لوگ کرتے ہیں یا کسی کا ناجائز جو ہے وہ برہنہ تصویریں کھینچ کے اس کو پوسٹ کر دیتے ہیں، کسی کو جو ہے وہ بلیک میل کرتے ہیں، اس کے خلاف گندی چیزیں، پرسنل چیزیں جو ہے وہ اپلوڈ کر دیتے ہیں، تو ایسے لوگوں کے خلاف جو ہے وہ یہ ادارہ جو ہے وہ دیوار بن کر سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ای سی ایل ایگزٹ کنٹرول لسٹ، یہ بھی آپ نے بہت دفعہ اس کا نام سنا ہوگا، یعنی کہ ایسا کام کرتا ہے کہ وہ لوگ جو کہ ملک میں جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے جرم میں وہ ملوث ہوں، یا اس نے ملک میں ملک خلاف کام کیا ہو، یا یہاں پہ قتل کیا ہو، کوئی بڑا جرم کیا ہو، چوری ڈکیٹی کی ہو، ایسے لوگ اگر باہر جانے کی کوشش کریں تو ان لوگوں کے خلاف یہ ادارہ دیوار بن جاتا ہے۔ تو ناظرین ایسے لوگوں کا جو نام ہے وہ ای سی ایل میں ڈال جاتے ہیں اور ان کو باہر جانے کی اجازت نہیں ہوتی۔ اس کے بعد ناظرین ایف آئی اکیڈمی جو ہے یہ بھی ایک بڑا زبردست ادارہ ہے، جو لوگ ایف آئی اے میں بھرتی ہونے کے لیے آتے ہیں ان کی جو ڈیوٹیز ہوتی ہیں اس کے بارے میں ان کو لرن کروایا جاتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین امیگریشن ہے، یہ بھی اس کا بڑا جو ہے ونگ ہے اور یہ اس کا بڑا کام ہے یہ بھی ایف آئی اے کا، کہ یہ جو ہے نظر رکھتا ہے کہ غیر قانونی طور پر نہ ہی پاکستان میں داخل ہو اور نہ ہی غیر قانونی طور پر کوئی پاکستان سے باہر جائے۔ ان ساری چیزوں کے علاوہ بھی یہ ادارہ جو ہے اس کا جو یہ ونگ ہے امیگریشن ونگ، یہ بہت ہی متواتر جو ہے کام کر رہا ہے اور ملک کے جتنے بھی یہ رپورٹس ہیں وہاں پہ اس کے آفیشیل موجود ہیں اور امیگریشن غیر قانونی امیگریشن کے علاوہ یہ کام کرتے ہیں۔ انٹرپول جو ہے جو لوگ یہاں سے کرائم کر کے کسی نہ کسی طریقے سے باہر چلے جاتے ہیں ان لوگوں کو باہر سے جو ہے انٹرپول کی مدد سے جو ان کو پاکستان واپس لاتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس جو کہ کاپی رائٹس کی وائلیشن ہوتی ہے اس کے خلاف یہ کام کرتا ہے۔ پھر بارڈر مینجمنٹ، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اسمگلنگ کے خلاف، انسانوں کی اسمگلنگ اور اشیاء کی اسمگلنگ کے خلاف جو ہے یہ کام کرتا ہے۔ اس کے علاوہ کو گیس، بجلی، کوئی سرکاری ادارے کو نقصان پہنچاتا ہے، ایسی اداروں کے علاوہ بھی جو ہے ایف آئی اے جو ہے یہ کام کرتا ہے۔ تو ناظرین یہ ایف آئی اے تھا اور اس کے ڈپارٹمنٹ تھے اور اس کا سٹرکچر تھا۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے، اچھی لگی تو لازمی لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔